یہ اب ہے جہاد، یہ پولیٹکس نہیں ہے۔ میں سارے پاکستانیوں کو کہہ رہا ہوں، یہ جو اوپر قبضہ گروپ بیٹھا ہوا ہے اور یہ ظلم کر کے لوگوں کو ڈرا کے ہمیں غلام بنا رہا ہے، اس جہاد کے اندر آپ نے کسی صورت پیچھے نہیں ہٹنا۔ میں پھر سے آپ کو کہتا ہوں، پیچھے ہٹ گئے ملک کا مستقبل کیا؟ وہ جو بڑی خواب تھی پاکستان، جو ہمارے لیڈر قائد اعظم جو کانسٹیٹیوشنلسٹ تھے، قانون کی حکمرانی پہ چلنے والے تھے، آزادی کی جب وہ بات کرتے تھے تو وہ کوئی کمپرومائز نہیں کرتے تھے آزادی کو۔ ہندوستان میں ایک آزاد انسان تھا جس کے ضمیر کی کوئی قیمت نہیں تھی، جس کے مخالف بھی ان کی عزت کرتے تھے۔ کئی صدیوں میں ایسا ذہن مسلمان دنیا میں نہیں آیا جو علامہ اقبال کا، جو انہوں نے تصور دیا تھا کہ ہم نے مدینہ کی ریاست کے اصولوں پہ ایک عظیم قوم کھڑی کر لی، اور پھر بتایا کہ کیوں ایک زمانے میں ہم نے دنیا کی امامت کی، اور شکوا میں بتایا کہ کیوں ہمارا اب زوال ہے۔ آج ہم ادھر ہی کھڑے ہیں، ہمیں وہی علامہ اقبال کی جو ان کی شاعری تھی، ایک ایک شعر کے اندر انہوں نے پورا فلسفہ دیا ہوا ہے کہ آزاد قومی کی صرف پرواز ہے، صرف آزاد لوگ ہی اقبال کے شاہین بن سکتے ہیں، غلاموں کا کوئی مستقبل نہیں ہے۔